بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے. آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے ساتھ بیڈ کی بہت ہی خوبصورت اور ڈیزائننگ شیئر کروں گی. اس میں فرنیچر کے ڈیزائن آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے, بیڈ کے ڈیزائن ہیں, ڈریسنگ کے ڈیزائن ہیں, اس کے علاوہ الماری کے ڈیزائن ہیں. بہت ہی زبردست بالکل لیٹسٹ ڈیزائن ہیں. انشاءاللہ سارے ہی ڈیزائن آپ لوگوں کو پسند آئیں گے. ویڈیو تک لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ کون سا ڈیزائن آپ لوگوں کو سب سے زیادہ پسند آیا ہے. اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ لیٹسٹ فیشن کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. اور اس کے علاوہ میرے چینل کے اوپر بے شمار ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں فرنیچر کے ڈیزائن کے اوپر, آپ لوگ ضرور وزٹ کریں, انشاءاللہ آپ لوگوں کو کافی زیادہ ہیلپ ملے گی.